پرندے کی ٹکر سے بھارتی طیارے کی تباہی کو سوشل میڈیا پر ایک کوے کا انتقام قرار دیا جا رہا ہے، ایسا کیوں ہے ذرا آپ بھی دیکھیے۔ راجستھان کے بیکانیر میں وایو سینا کا MiG-29 کریش ہو گیا ہے، ایک اور بھارتی طیارہ تباہ، سوشل میڈیا پر بھی طنز کی توپے چل گئی ٹھا ٹھا۔ بالا کوٹ میں بھارتی فضائیہ کے مس ایڈونچر میں گئی تھی صرف ایک کوے کی جان، آج بھارتی طیارہ پرندے کی ٹکر سے گرا تو سوشل میڈیا صارفین نے اسے قرار دیا کوے کا انتقام۔ صارفین نے کہا کہ بھارتی فضائیہ نے بالا کوٹ میں ایک کوا مار گرایا، کوے کے دوستوں نے جوابی کاروائی میں بھارتی طیارہ زمین پر پٹخا دیا، کسی نے اسے کوے کے بیٹے اور کسی نے اسے کوے کے ابا کا بدلہ قرار دیتے ہوئے بھارتی فضائیہ کی نااہلی پر طنز کے تیر برسائے۔